بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان سنانے جا رہی ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سورج اور چاند کی کیفیت کیا ہوگی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورج اور چاند قیامت کے دن لپیٹ دیے جائیں گے، بے نور ہو جائیں گے، مطلب یہ کہ ان کی روشنی چھین لی جائے گی، وہ بے نور ہو جائیں گے۔